बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इर्तिका इल्म के एक और एपिसोड के साथ मैं मोहम्मद शकील हुसैन, मेरे साथ मौजूद हैं हमज़ा इब्न वसी। हमज़ा, कैसे मिजाज हैं आपके? जहन में एक सवाल था, ये सही हदीस और हसन हदीस, इन दोनों में क्या फ़र्क होता है? हसन लिज़ाती क्या होता है, हसन लगायरी क्या होता है? इसके बारे में ज़रा गुफ्तगू करना चाह रहा था, इस पर ज़रा रोशनी डालें। शकील, ये बहुत अहम मौजू है जिसकी तरफ आज जो है एक इस वीडियो का एहतमाम किया गया। और मैं ये बताऊं, इसका ताल्लुक़ बुनियादी तौर पर ये जो सही हदीस और हसन हदीस की बात की है, तो इसका ताल्लुक़ एक तरह से इसका इंसलाक इस्म रज्जाल और जो हमारे पास इल्मुल हदीस है, ये उससे रिलेटेड एक सवाल है। तो इसमें मुहद्दिसीन के कुछ बनाए हुए कवानीन जो हैं, उन्हीं की बुनियाद पर हम बात कर रहे होते हैं कि कोई हदीस सही है या नहीं है। और ये मतलब बहुत एक इसमें मवाद मिलता है हमें। उन्होंने जो कानून साज़ी की है, मैं उस कानून साज़ी को बड़ी गैर मामूली एक काविश समझता हूँ, क्योंकि ये मुहद्दिसीन जो हैं, इनकी मेहनत से और इनकी अपनी समझ और इनके फ़हम से हमारे पास जो अहादीस आती हैं, तो उस पर हमें इस बात का एक जो है यकीन आता है कि हदीस सही है कि नहीं है। क्योंकि बात यह है कि 2025 में बैठे हुए हम लोग, जब हमको कोई हदीस बताई जाएगी तो ये ख्याल तो पैदा होगा कि इतनी बड़ी ज़ात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उससे किसी बात की निस्बत दी जा रही हो तो वो सही भी है, या कोई ज़ईफ़ बात उनसे मंसूब की जा रही हो, या वो मतलब कोई ऐसी मनगढ़ंत बात उनसे मंसूब की जा रही हो। तो ये सवाल हर तहकीक से जुड़े तालिब इल्म के दिल में पैदा होता है। अब मैं यहाँ ये बताऊँगा कि सही हदीस जो है हमारे पास, वो तो हमारे पास सही हदीस के जो ज़ख़ीरे हैं उसमें हमारे पास मौजूद होती है। अब यहाँ पे जो हसन हदीस की बात की गई है, तो अक्सर हम हदीसों में लिखा हुआ देखते हैं, इस पे बहुत गुफ्तगू मौजूद है बड़े बड़े उलमा की भी। तो एक हसन ली ज़ाती ही होती है, एक हसन ली गैरी ही होती है। इसमें थोड़ा सा हमें इस तरह से समझना चाहिए कि हदीस बनती ही रावियों के सिलसिले से है, उसकी हमारे पास हमेशा एक सनद मौजूद होती है। सनद यानी कि फ़लाँ ने फ़लाँ से कहा, फ़लाँ ने फ़लाँ से कहा। तो इसकी मिसाल बहुत आसान लफ्ज़ों में अगर मैं समझाऊँ, जो लोग भी मेरी तरह तालिब इल्माना रविश रखते हैं, तो वो उससे कुछ ना कुछ इस्तिफ़ादा कर सकेंगे कि हमारे पास एक हदीस मौजूद हो, उसकी सनद में कहीं सुक्म हो, नक्स हो, उसकी वजह से वो ज़ईफ़ करार दे दी जाए। अब वो एक ज़ईफ़ हदीस हमारे पास मौजूद है, तो हम सबसे पहले इसको अपने जहन में रखें और फिर उसके बाद सोचें कि हमारे पास एक हदीस ऐसी आती है जिसको कुछ मुहद्दिसीन ने सही कहा है और कुछ ने उस पर इख्तलाफ भी कर दिया कि हमारे नज़दीक ये सही नहीं है, उसकी सनद की वजह से या कोई और वजह हो सकती है। तो उसकी वजह से एक हदीस ऐसी है जिस पर सबका इजमा तो नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोगों ने उसको सही तस्वुर किया है और उसको सही कहा है। बहुत से उसको सही नहीं मान रहे हैं, या उन्होंने उसकी सनद में कहीं पर एक एहतमाल का जो है एक कॉन्सेप्ट पेश किया और कहा है हमें एहतमाल है। तो अब ये वाली जो हदीस होती है जिसको मुहद्दिसीन ने सही कहा होता है, ये ज़ईफ़ नहीं होती है, लेकिन कुछ मुहद्दिसीन इस पर इसकी सनद पर कलाम करते हैं, तो ये हदीस हसन ली ज़ाती ही कहलाती है कि ये अपनी ज़ात में हसन हदीस है। इसको मुहद्दिसीन ने कबूल किया है, लेकिन कुछ ऐसे भी मुहद्दिसीन होंगे जिन्होंने, या कुछ उलमा ऐसे होंगे उन्होंने कबूल नहीं किया होगा। यकीनन वो आज के दौर के उलमा तो नहीं होंगे, वो पहले उस दौर में जब हदीसों पे बहुत काम हुआ है उस दौर के उलमा होंगे। तो अब ये जो हसन ली ज़ाती ही हदीस है, इसका कंटेंट अगर उस ज़ईफ़ हदीस के कंटेंट से मैच कर जाता है, मतलब सेम कंटेंट उस ज़ईफ़ हदीस का था और एक हसन ली ज़ाती ही हदीस मौजूद है, तो अब वो हसन ली ज़ाती ही की सपोर्ट से वो ज़ईफ़ हदीस जो है वो हसन ली गैरी ही बन जाएगी। ये एक जो है इसकी तारीफ़ पेश की जाती है। इस पर ज़ुबैर अली ज़ई साहब ने भी काफ़ी बयानात दिए और उनसे इल्मुल मुस्तलाह पे हमारे पास जो एक बड़ा नाम है वो ज़ुबैर अली ज़ई साहब का है। उनसे बहुत सीखने को मिलता है अगर उनके अहादीस के बयानात हम देखें। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि ये हसन ली ज़ाती ही जो है उसकी सपोर्ट से एक ज़ईफ़ हदीस हसन ली गैरी ही बन रही है, मुताले के मुताबिक जो मैंने पढ़ा है। एक कहते हैं कि एक जदीद इस्तिलाह भी आई है, यानी ज़ुबैर अली ज़ई साहब का भी एक मैं बयान सुन रहा था, तो उन्होंने कहा कि ये जदीद इस्तिलाह है, ये कभी मौजूद नहीं थी, कि उसमें ये होता है कि ज़ईफ़ प्लस ज़ईफ़ हदीस इज़ इक्वल टू सही हदीस। इसमें क्या होता है कि बहुत हर एक रवायत है, उसकी हर सनद में इख्तलाफ पाया जा रहा है, उसकी हर सनद में जो है कहीं ना कहीं ज़ोफ़ हो रहा है। अब लेकिन वो सारी हदीसें मिलाकर ज़ईफ़ हदीसें, उसको भी हसन ली गैरी ही का दर्जा दे दिया जाता है। अब जब ये दर्जा दे दिया जाता है तो एक हसन ली गैरी ही की तारीफ़ ये भी हमारे सामने मौजूद होती है। तो ये जो है ये मुकम्मल इसका एक तबसरा है और इस पर बहुत बात हो सकती है। अच्छा, मैं ये पूछना चाहूँगा,
کہ ضعیف پلس ضعیف اس کو حسن کا درجہ دے رہے ہیں. تو ایسا بھی کہا گیا ہے میرے فقہ حنیفیہ میں کہ اگر 14-15 حدیثیں جو کہ ضعیف ہیں وہ ہمیں مل جاتی ہیں تو اس کو بھی حسن کا درجہ دے دیا جاتا ہے. کیا ایسا بھی ہوتا ہے؟ اس میں کیا صداقت ہے؟ شکیل یہ جو ایک بات کی ہے نا کہ احناف میں جو ہے وہ بہت ساری ضعیف حدیثیں مل کے وہ صحیح کا درجہ حاصل کر لیتی ہیں, اس طرح کی بالکل کچھ باتیں سنی ہیں اور اس طرح کا بولا جاتا ہے, کہا جاتا ہے. تو میں اس میں یہی کہوں گا کہ اس وقت جو ہمارے احناف کا منشور ہے نا اس میں جو معتبر ہمارے علماء گزرے ہیں انہوں نے بھی ہر چیز کو جو کسی کوئی ایک شکل دینے کی ایک تصویر پیش کرنے کی کوشش کی گئی ہے وہ بھی ان کے فہم اور ان کی تطبیق کے پیش نظر ہے. تو ہمیں سب سے پہلے تو یہ جان لینا چاہیے کہ ہمیں سب کا احترام کرنا چاہیے. دوسری بات یہ کہ اس میں احناف کو ہٹا کے ان کو موضوع بحث بنا ہی نہیں رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی ایسا مانتا بھی ہے کہ بہت ساری ضعیف حدیثیں مل رہی ہیں تو ہو سکتا ہے آثار موجود ہیں, تو ہو سکتا ہے وہ جو آثار موجود ہیں ہو سکتا ہے پھر وہ روایت صحیح ہو تو اس کو صحیح تصور کر لیا جائے یا اس کو کم سے کم فضائل کے طور پر بیان کر دیا جائے اس روایت کو. تو یہ ایک پہلو ہے, اس پر گفتگو ہو سکتی ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ جو ایسا مان رہا ہے وہ بالکل غلط ہے یا وہ صحیح نہیں ہے. یہ ایک وہی بات ہے, ہماری عقل جو ہے وہ ہم جس طرح سے سوچتے ہیں, جس ڈائمنشن میں سوچتے ہیں تو ہمیں اس طرف بہت سے معاملات نظر آتے ہیں. ان کو اگر یہ لگتا ہے اگر یہ چیز احناف کے منشور میں کوئی پڑھتا ہے, کیونکہ اس طرح کی باتیں اکثر مباحثوں میں مل جاتی ہیں جب ہم بیٹھتے ہیں, تو یہ ان کی ایک رائے اور رائے کا احترام تو بنتا ہی ہے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ اگر میری بات کرے گا تو میں جو ہوں میں تو خود ذاتی طور پر حسن لذاتی ہی بھی جو روایت ہے نا اس پر ایک بنیاد نہیں رکھ پاتا اپنی فکر کی. یہ میری اپنی ایک روش اور میرا اپنا ایک نظریہ ہے, کیونکہ کہیں نہ کہیں اس میں احتمال واقع ہوتا ہے. اگر 10 محدثین ایک حدیث کو صحیح بول رہے ہوں اور 2 اس کو صحیح نہ بول رہے ہوں تو میرے لیے وہ 2 بھی غیر معمولی اہمیت رکھتے ہیں. میں ان کو بھی دیکھنا چاہوں گا کہ ان کا مقدمہ کیا ہے, وہ اس روایت کو کیوں ضعیف کہہ رہے ہیں. صرف اس جگہ پہ تعداد کا کثیر ہو جانا میرے لیے روایت کو صحیح مان لینا جو ہے نا وہ اس کی کا انعکاس پیش نہیں کر پائے گی. تو میں جو ہوں حسن لذاتی حدیث جو ہے اس کے حوالے سے خود بھی شک کا شکار رہتا ہوں. اور پھر جب حسن لذاتی ہی پہ میں بات کروں گا تو پھر حسن لغیری ہی کی تو میں ادھر بات ہی نہیں کروں گا, کیونکہ حسن لغیری میں جو ایک ہمارے پاس ایک اصول ہمیں ملتا ہے جو ہم نے زبیر علی زئی صاحب سے بھی سنا ہے کہ لغیری ہی تو بنتی ہی حسن لذاتی ہی کی سپورٹ سے ہے. تو اگر حسن لذاتی ہی پہ ہی ایک احتمال پیدا ہو رہا ہے یا میں اس یقینی کیفیت کے ساتھ میں جو ہمارے پاس صحیح متواتر اور اجماع روایات موجود ہیں, حدیث موجود ہیں, اس طرح سے حسن لذاتی ہی کو سچ کی تصویر نہیں مان پا رہا ہوں تو پھر جو ہے حسن لغیری ہی اس وقت موضوع بحث بن ہی نہیں سکتی ہے. تو اب یہ ہے کہ یہ ایک حدیث کا علم ہے اور اس میں محدثین کی بڑی غیر معمولی کاوشیں ہیں اور اس کا تعلق عام لوگوں سے تو ہوتا بھی نہیں ہے, تو ان کے لیے یہ باتیں بڑی مشکل بھی ہوتی ہیں. لیکن میں خود بھی ایک طالب علم ہوں تو ان چیزوں کو پڑھتا رہتا ہوں تاکہ خود بھی بتدریج اپنے علم میں اضافہ کر سکوں. تو یہ ہے میرا نظریہ, اس پہ اور مزید گفتگو ہو سکتی ہے. اچھا, سوال یہ تھا کہ اگر یہ احادیث جس کو ہم احسن کہتے ہیں یا ضعیف احادیث کی اگر میں بات کروں, اگر یہ جس طرح میں نے آپ سے پوچھا کہ احناف کہتے ہیں کہ اگر 14-15 ایک جیسی ضعیف احادیث مل گئی تو اس کو احسن کا درجہ دے دیا جائے گا, تو آپ نے جس طرح کی بات کی وہ سمجھ میں آ رہی. لیکن اگر ان باتوں میں اگر دین کی بنیاد نہیں ہل رہی اور اگر کوئی ایسا عمل ہے جیسے دعائیہ کلمات ہیں اس کو لے لیا جائے تو اس میں کوئی پرابلم ہے؟ اگر بیسک فنڈامنٹلز جو دین کے ہیں اس کو ہم نہ ہلائیں, اس کے علاوہ باقی ساری چیزیں اگر مل رہی ہیں تو کیا اس کو لیا جا سکتا ہے؟ شکلی بہت اچھی بات کی ہے اور میں تو اس میں اتنا ایک براڈ اسپیکٹرم رکھتا ہوں کہ میں سوچتا ہوں کہ بھلے ایک اس وقت تو یہ ہو نا کہ تو بول رہا کہ احناف میں اگر بہت ساری حدیثیں مل رہی ہیں تو وہ حسن درجے پہ پہنچ جائیں گی. وہ احسن جو کہہ رہا تھا وہ حسن, تو وہ حسن لفظ ہے. تو حسن جو ہے جو ہمارے پاس اگر اس طرح کا موجود بھی ہے یا ایک چل اس وقت میں کیونکہ یہ بول رہا ہوں کہ احناف میں بھی ہو سکتا ہے کہ بہت سے لوگ اس کو نہ مانتے ہوں. ہو سکتا ہے احناف میں سے کچھ لوگ ایسے ہوں جو بولیں کہ 13 ضعیف حدیثیں مل جائیں تو ہم تو اس کو صحیح نہیں مان رہے. ہو سکتا ہے یہ کسی کی انفرادی رائے بھی ہو سکتا ہے ان کے منشور میں شامل ہو. اس وقت میں اس کو موضوع بحث نہیں بنا رہا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میں اس میں ایسے بھی سوچتا ہوں کہ اگر بالفرض
13 ضعیف حدیثیں آپس میں مل جائیں تو یہ تو بہت بڑی بات ہے. مطلب یہ تو بہت ساری رپورٹ آپ کے پاس آ چکی ہے, رپورٹڈ ٹیکسٹ آپ کے پاس موجود ہے. میں تو بول رہا ہوں ایک خبر واحد ہو, ایک روایت ہو اور اس کی سند صحیح ہو اور وہ ضعیف ہو, اور اس میں ایک بیان کیا جا رہا ہو کہ ایک دعا ہے اور ایک صحابی سے منقول ہے اور وہ یہ دعا پڑھتے تھے, اب وہ لیکن روایت ضعیف ہے, تو میں بولوں گا یہ جو دعائیہ کلمات ہوتے ہیں نا, اس پہ تو میں بولوں گا کہ اب وہ حدیث صحیح ہے کہ ضعیف ہے, جو بھی ہے اس وقت تو میں اس کو سوچوں گا نہیں, وہ تو ایک دعائیہ کلمات ہیں. تو اگر دعائیہ کلمات میں شرک نہیں ہے, دعائیہ کلمات میں ایک اچھی بات ہو رہی ہے, اس کا ٹیکسٹ اچھا ہے, اس دعا کا کانٹینٹ اچھا ہے, اس میں کہیں پر کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو دین کے خلاف جا رہی ہو, تو اس والی روایت کو تو ویسے ہی لے لینا چاہیے, اس میں کوئی حرجی نہیں ہے, اس کو لیں اور اس دعا کو کریں. ہاں یہ تو سب کے ذہن میں رہے گا, اگر ایک شخص لے رہا ہے, میں لے رہا ہوں یا آپ لے رہے ہیں, ایسی ایک دعا جو ہے پڑھنا شروع ہو جائیں, ہمارے ذہن میں ہوتا ہے, ہو سکتا ہے یہ ضعیف روایت میں ہو. اس وقت میرا مدعا یہ تھا کہ وہ دعائیہ کلمہ جو ہے نا, مجھے وہ متاثر کر رہا تھا, تو میں اس دعائیہ کلمے کو اگر اختیار کر لوں, اس کا دین کے عقائد سے تو کوئی تعلق نہیں ہے. دین کے عقائد تو صرف اور صرف قرآن مجید سے واضح ہو جاتے ہیں, اور اس کے لیے قرآن مجید ہی کافی ہو جاتا ہے.